अस्सलाम वालेकुम साथियों, मैं रिफत खुर्शीद गपशप विद रिफत के प्लेटफॉर्म से आज फिर आपके साथ हूँ। मैं अक्सर सोचती हूँ ये दुनिया कितनी अजीब है, जो बेईमान को अक्लमंद, ईमानदार को बेवकूफ़, बेहया को खूबसूरत कहती है। झूठे रख रखाव ने हमारी ज़िंदगियों को एक इम्तिहान में डाल रखा है। यही कुछ रुकैया के साथ हुआ, जहाँ वो अपनों की ही हवस का निशाना बनी और एक दिन अल्लाह ताला की रहमत से वो इस इम्तिहान से निकलने में कामयाब हुई। आज मैं आपको कोट अब्दुल मालिक के गांव में मुकीम एक ख़ानदान की कहानी सुनाऊंगी, जिनकी ज़ाहिरियत के अंदर इतनी घिनौनी हकीकतें छुपी थीं कि उन्होंने उस ख़ानदान की ज़िंदगियों को तबाह करके रख दिया। हुआ कुछ यूँ कि रुकैया कोट अब्दुल मालिक के एक ज़िम्मेदार के यहाँ पैदा हुई। रुकैया 3 बहनें और 1 भाई था। उसका भाई सारी जिम्मेदारी संभालता। उसकी बड़ी बहन शादी के बाद इंग्लैंड सेटल हो गई। किस्सा मुख्तसर, वो एक इंतहाई आसूदा हाल जिंदगी गुजार रहे थे, जबकि रुकैया की दूसरी बहन की शादी अपने कज़न के साथ हुई, जो एक 12वें ग्रेड का सरकारी मुलाजिम था। उसकी वालदा दोनों बेटियों की जिंदगियों के फ़र्क को बहुत महसूस करती। वो अपनी छोटी बेटी की ज़िंदगी के साथ ज़्यादा खुश नहीं थी। वो चाहती कि उनकी दूसरी बेटी भी एक आसूदा हाल ज़िंदगी गुजार सके, लेकिन जो रब ने नसीब में लिखा होता है वही होकर रहता है। इसलिए उन्होंने ये सोच रखा था कि वो रुकैया की शादी भी किसी अमीर और खाते पीते घराने में करेंगी। रुकैया की बड़ी दोनों बहनों की बहुत वाजिबी सी तालीम थी, जबकि रुकैया तालीम हासिल करने का बहुत शौक़ रखती थी। उसने अपनी मेहनत के बलबूते पर आला ग्रेड्स में डी फार्मेसी की डिग्री हासिल की। उसकी कामयाब तालीमी करियर पर उसका सारा ख़ानदान बहुत खुश था। उसने जब अपनी तालीम मुकम्मल की तो उन्हीं दिनों उसका एक कराची के बहुत बड़े बिजनेसमैन के घर से रिश्ता आया। उसके वालिदैन ने चंद दिनों के बाद वो रिश्ता कबूल कर लिया और यूं रुकैया की शादी परवेज़ नामी बिजनेसमैन के साथ हो गई। ये शादी रुकैया की ज़िंदगी का बहुत बड़ा इम्तिहान था, क्योंकि परवेज़ एक कामयाब बिजनेसमैन होने के साथ इंतहाई कानों का कच्चा और कमज़र्फ़ इंसान था। वो इंतहाई शक्के मिजाज इंसान था। उसने शादी के दूसरे दिन ही रुकैया से मोबाइल ले लिया और उससे कहा कि तुम अपने घर फ़ोन भी नहीं कर सकती, बल्कि लैंडलाइन पे भी जब तुम्हारे घर वालों की तरफ से कोई फ़ोन आएगा तो तुम उस फ़ोन का जवाब दोगे। इसके अलावा उसके बाहर आने जाने हर चीज़ पर पाबंदी लगा दी गई। रुकैया की सास न जाने उसके दिल में क्या आई कि घर में बेशुमार मुलाजिमों के होने के बावजूद, क्योंकि वो 8-10 कनाल पर मुहित घर किसी एक इंसान के संभालने से संभाला नहीं जा सकता था, लेकिन उसकी सास ने रुकैया की किचन में 3 टाइम बर्तन धोने और डस्टिंग करने की ड्यूटी लगा दी। और 2 महीने के बाद रुकैया पर अल्लाह ने रहमत की और डॉक्टर्स ने उसके माँ बनने की तस्दीक की। ये बात परवेज़ पर बिजली बनकर गिरी। उसने रुकैया को बहुत बुरा भला कहा कि ये तो मेरा बच्चा ही नहीं। यही बात करते करते उसने रुकैया को सीढ़ियों पर धक्का दिया और वो लुढ़कती हुई नीचे आई। नीचे पहुंचने तक उसके टखनों कंधों पर बहुत शदीद चोटें आ चुकी थीं, क्योंकि ये इत्तला उसी दिन उसके वालिदैन को भी पहुंच चुकी थी। वो लोग खुशी में उसी दिन अब कोट अब्दुल मालिक से कराची की तरफ रवाना हुए। दूसरे दिन जब वो वहां पहुंचे तो सूरत हाल देखकर परेशानी की इंतहा न रही। उन्होंने जब परवेज़ और घर वालों से दरियाफ्त किया तो परवेज़ तुनक कर बोला, आपकी बेटी एक बद किरदार खातून है, ये न जाने किसका गुनाह मेरे सर थोप रही है। उसके भाई ने बहुत गुस्से में लेकिन धीमे लहजे में पूछा कि आप पर इल्ज़ाम लगाने का क्या जवाज़ है। वो कहने लगा, आपकी बेटी ने डी फार्मेसी किया है, ये दवाइयों के इस्तेमाल को बहुत खूब अच्छी तरह जानती है, इसलिए मैं जानता हूँ कि ये मेरी औलाद नहीं है। आप इसे ले जाइए, आपको तलाक के कागजात घर मिल जाएंगे। इस सारी सूरत हाल पर घर वाले बहुत दिल बर्दाश्ता हुए। बहरहाल वो रुकैया को लेकर वापस गांव आ गए। रुकैया अब सारा दिन रोती और हर वक्त दिल में दुआ मांगती, क्या मेरे अल्लाह मुझे बेटा अता कर देना जो मेरे बुढ़ापे का सहारा बन जाए। मुझे शादी से नफरत हो गई है। लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात को कुछ और ही मंजूर था। 8 माह के बाद अल्लाह ताला ने उसे एक चांद सी बेटी से नवाजा। अब तलाक और एक बेटी की मौजूदगी ने रुकैया को ज़हनी मरीज बना दिया। कुछ अरसा ट्रीटमेंट के बाद वो बेहतर हुई तो उसकी बहन जो इंग्लैंड में मुकीम थी, उसने अपनी माँ को फ़ोन करके कहा कि अम्मा आप रुकैया को लेकर मेरे पास आ जाएं ताकि इसका माहौल बदले और ये बेहतर महसूस कर सके। चुनाचे यही तय पाया
رقیہ اپنی والدہ اور بیٹی کے ساتھ انگلینڈ پہنچ گئی، لیکن یہاں پر بھی بدقسمتی نے اس کا ساتھ نہ چھوڑا کہ بہنوئی نے موقع جانتے ہوئے رقیہ کے ساتھ جنسی زیادتی کی، جس سے رقیہ ذہنی توازن کھو بیٹھی اور وہ چیخنے چلانے لگی۔ اس نے یہ بات جیسے ہی اپنی ماں کو بتائی تو اس کی ماں نے فوراً اس کے منہ پہ ہاتھ رکھتے ہوئے اسے خاموش رہنے کا کہا۔ اس نے کہا کہ تم اونچی آواز مت نکالنا، تم چپ کر جاؤ، تم سمجھو کہ ایسا کچھ ہوا ہی نہیں۔ وہ بہت پریشان تھی۔ اس نے ایک دن کے وقفے کے بعد یہ بات اپنی بہن کو بتائی اور اس کی بہن نے بھی اسے بہت زد و کوب کیا اور کہا کہ تمہیں اپنے باپ جیسے بہنوئی کے اوپر الزام لگاتے شرم نہیں آتی، جس نے تمہیں اپنے گھر بلایا تاکہ تم بہتر محسوس کرو، جو تمہارا یہاں پر علاج کروانا چاہتا ہے تم اسی پر الزام لگا رہی ہو۔ یہ صورتحال رقیہ کے لیے بہت پریشان کن تھی۔ اب تو وہ زندہ رہنا نہیں چاہتی تھی۔ وہ کہتی تھی مجھے ایسی زندگی کا کیا فائدہ جہاں میری بات کی کوئی ویلیو نہیں ہے، میری تکلیف کو کوئی محسوس نہیں کر رہا، میں ایسے رشتوں کا کیا کروں؟ چنانچہ وہ چند دن کے بعد اپنی ماں کے ساتھ واپس پاکستان آ گئی۔ واپس آنے کے بعد رقیہ کی والدہ اسے لے کر ہمارے ساتھ والے گھر میں شفٹ ہوئیں، جہاں پر انہوں نے خاموشی سے رقیہ کی DNC کروائی۔ اب رقیہ نہ گاؤں جانا چاہتی تھی، نہ اپنی کسی اور بہن بھائی کی طرف جانا چاہتی تھی۔ اب صورتحال یہ تھی کہ رقیہ اپنی والدہ پر بھی اعتبار نہ کرتی۔ اب اس کی بیٹی شیریں تقریباً 4 سال کی ہو چکی تھی، چنانچہ اس نے ٹیچنگ کو پریفر کیا کیونکہ وہاں پر وہ اپنی بیٹی کو لے جا سکتی تھی، لیکن ٹیچنگ کرتے ہوئے حاصل ہونے والی رقم اس کے گزارے کے لیے بہت ناکافی تھی۔ لیکن اس نے بہت سمجھداری کا مظاہرہ کیا اور اپنا وقت ٹیچنگ میں گزارنا شروع کر دیا۔ اب اس کی والدہ بہت پریشان رہتی ہیں۔ آخر ایک دن میں نے اسے کہا تو وہ مجھے کہنے لگی کہ آپی کبھی کبھی دلاسوں کی بہت ضرورت ہوتی ہے، اس وقت وہ کندھا موجود نہیں ہوتا۔ مجھے جب دلاسے کی ضرورت تھی تو میری ماں نے میرا ساتھ نہ دیا، میری بہن نے میرا ساتھ نہ دیا، اب مجھے کسی پر یقین ہی نہیں آتا۔ ایک دن میں نے اسے یہ سمجھایا کہ دیکھو میری بہن، اللہ تعالیٰ جب ایک دروازہ بند کرتا ہے تو اس سے پہلے وہ 100 دروازے کھول چکا ہوتا ہے۔ ہمارا کام اپنے لیے بہترین دروازے کا انتخاب کرنا ہوتا ہے۔ تو تمہارے لیے اچھے سے اچھا رشتہ آ رہا ہے، اب اس میں سے رشتہ فائنل کرنے کی اتھارٹی تمہاری ہے۔ تم خود بات کر کے دیکھو اور جہاں تمہارا دل مطمئن ہو تم وہاں شادی کرو۔ انہی دنوں اللہ کی کرنی دیکھیے، رقیہ کی ایک بچپن کی سہیلی نے اس کے ساتھ رابطہ کیا اور اس نے بتایا کہ اس کا بھائی ڈاکٹر سہیل جو آج کل آسٹریلیا میں سیٹلڈ ہے، اس کی بیوی کی ڈیلیوری کے دوران ڈیتھ ہو گئی ہے اور اس کی ایک چند ماہ کی بیٹی ہے جس کو سنبھالنا اس کے لیے وہاں رہتے ہوئے ممکن نہیں۔ اس سے میں نے بات کی ہے، وہ تم سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے۔ رقیہ نے اس سے کہا کہ میں تمہارے بھائی سے خود بات کروں گی پھر فیصلہ کروں گی۔ تو اس نے سہیل سے بات کی اور سہیل نے اس سے کہا کہ میں نے تمہارا انتخاب اس لیے کیا ہے کہ اگر تم میری بیٹی کو ایک ماں کی طرح سنبھال لو گی تو میں بھی تمہاری بیٹی کے لیے ایک باپ بن کر سامنے آؤں گا۔ چنانچہ دونوں کے میوچل ڈیسیژن سے یہ شادی انجام کو پہنچی۔ رقیہ شادی کے بعد آسٹریلیا سیٹل ہو گئی۔ رقیہ اپنی بیٹی شیریں کو لائر بنانا چاہتی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ میری بیٹی بڑے ہو کر خود اپنے باپ سے اپنا مقدمہ لڑے اور اپنے باپ کا نام اور جائیداد حاصل کر سکے، تو اس نے ایسا ہی کیا۔ شیریں لائر بننے کے بعد پاکستان آئی اور اپنے باپ سے ملنے کے گھر پہنچی۔ 20 سال کی پلی ہوئی نفرت دل میں رکھتے ہوئے جیسے ہی گھر میں داخل ہوئی تو اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ کمرے میں اس کا باپ اکیلا پڑا پارکنسن کی بیماری سے لڑ رہا تھا۔ وہ اپنے آپ کو ایک لمحے کے لیے بھی سنبھال نہ پاتا۔ جب شیریں نے اپنے باپ سے اپنا تعارف کروایا تو اس کا باپ بآواز بلند چیخنے لگا اور ایک دم لڑکتا ہوا نیچے اس کے پاؤں میں آ گرا، کہنے لگا خدارا مجھے معاف کر دو، تمہاری ماں کو طلاق دینے کے بعد، تم سے چھٹکارا حاصل کرنے کے بعد میں 3 شادیاں کر چکا ہوں، میرا کاروبار عروج پر ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد کی نعمت سے نہیں نوازا اور میں دن بدن بیماریوں سے لڑتا ہوا آج اس حالت میں ہوں کہ اپنے آپ سے بھی بات کرنے کی پوزیشن میں نہیں۔ بہرحال شیریں جو پچھلے 20-25 سال کی محرومیوں کا شکار تھی، جو باپ کا نام لینے اور جائیداد میں سے حصہ لینے آئی تھی، اس کے باپ نے اسے کہا کہ یہ سب کچھ تمہارا ہے، لیکن شیریں ہر چیز کو رد کرتی ہوئی اپنے باپ کو یہ کہتے ہوئے نکل پڑی، میں اس دولت کا کیا کروں جس نے ساری زندگی مجھے میری پہچان سے محروم رکھا، یہ دولت آپ کو ہی مبارک، میں تو صرف آپ کو دیکھنے کے لیے آئی تھی۔
اس لیے سچ کہتے ہیں کہ تعلق روح سے ہونا چاہیے، دل تو اکثر بھار ہی جاتے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ مجھ سے ایگری کریں گے۔ میرے چینل گپ شپ ود رفت کو سبسکرائب کیجئے، میری کہانیوں کو لائک کیجئے، انہیں شیئر کیجئے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ میں ایک نئی کہانی کے ساتھ آپ کے سامنے آؤں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔